अली की आल अतहर और नबी के नौ निहालों की तरफ जब लाल है दर के
عزیز و اقربا سب ساتھ تھے سبتے پیغمبر کے, جماعت جب چلی گھر سے نکل کر شاہِ بطحا کی, تو نکلی چیخ منہ سے لاڈلی بیمار سورا کی, پکاری مجھ سے بابا کس لیے رخ موڑے جاتے ہو, مجھے کس کے سہارے گھر میں تنہا چھوڑے جاتے ہو. حسین ابن علی نے چشم نم ہو کے یہ فرمایا, میری بیٹی تیرے اوپر ہے بس اللہ کا سایہ, سفر ہے دور کا اور تو بہت بیمار ہے بیٹی, تیرا بابا حسین اب اس لیے لاچار ہے بیٹی. کہا صبح میں ایسی کیا ضرورت پیش آئی ہے, گوارا تم کو اس بیمار بیٹی کی جدائی ہے. دینِ مصطفیٰ اس کو بچانا ہے, مٹا جاتا ہے دینِ مصطفیٰ اس کو بچانا ہے, مٹا جاتا ہے دینِ مصطفیٰ اس کو بچانا ہے. ہاشمی جوہر دکھانا ہے, مٹا جاتا ہے دینی مصطفیٰ اس کو بچانا ہے, آپ کیا کہتے ہیں اپنی بیٹی سے؟ اگر ہم اس گھڑی جانی سے منہ اپنا چھپائیں گے, یزیدی لوگ ہم کو عمر بھر تانے سنائیں گے, میری لفتے جگر دل پہ کوئی صدمہ نہ آنے دے, اگر پیارا ہے دین مصطفیٰ تو ہم کو جانے دے. یہ سن کر بولی سورا, دین پر جب آنچ آئی ہے تو جاؤ اب گوارا, آپ کی ہم کو جدائی ہے. جو مشکل آ پڑے گی وہ خوشی سے ہم اٹھا لیں گے, نبی کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے. نہیں بزدل محمد کے گھرانے میں کوئی بچہ نہیں.